السلام علیکم فرینڈ، دس از حارث، یو آر واچنگ مائی چینل ٹیکنیکل سولوشن۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ فیس بک سے کیسی ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے سیل فون یوز کر رہے ہیں یا لیپ ٹاپ یا سسٹم کو کچھ بھی یوز کر رہے ہیں تو آپ کو فیس بک کی ویڈیو کیسے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں میں آپ کو بتاؤں گا، وہ بھی آن لائن بغیر کسی سافٹ ویئر کے۔ تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں جاتا ہوں، یہ ویب سائٹ کا نام ہے fbdown.net، بہت اچھی ویب سائٹ ہے۔ اس ویب سائٹ پہ جا کے آپ فیس بک ویڈیو کا لنک پیسٹ کریں گے، جیسے لنک پیسٹ کریں گے تو وہ آپ کے سامنے ویڈیو کا لنک جنریٹ ہو جائے گا اور آپ ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کے سامنے ایک ویڈیو لنک فیس بک کی ویڈیو شو ہو رہی ہے جو کہ آپ سیل سے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ میں نے لیپ ٹاپ سے لاگ ان ہوا ہوں، آپ چاہیں تو یہاں سے لنک رائٹ کلک کر کے اس کا لنک لے سکتے ہیں۔ لنک کاپی کر لیں، اسے میں کلوز کروں، اسے پاز کرتا ہوں۔ کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ آ کے ہم لنک کو جیسے پیس کرتے ہیں تو ڈاؤن لوڈ کی آپشن ہمارے سامنے آ رہی ہے۔ اس میں دو آپشن آئیں گے، ایک تو نارمل ویڈیو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں نارمل کوالٹی میں، اور ایچ ڈی کوالٹی میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو ایچ ڈی کوالٹی میں کر کے ڈاؤن لوڈ کر چیک کراتا ہوں۔ جیسے ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں گے ہمارے سامنے یہ دیکھیں 9 MB کی یہ فائل آ چکی ہے۔ اسے اوکے کرتا ہوں، میں اوکے کرتا ہوں، آپ کے سامنے ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہے۔ اس میں پاز کرتا ہوں تک، اور جیسے ڈاؤن لوڈ کمپلیٹ ہو گیا آپ کو چیک کراتا ہوں کہ ایچ ڈی کوالٹی کی کلپ ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے۔ یہ اوپن کر چیک کراتا ہوں، اوپن کرتا ہوں، یہ دیکھیں چیک کریں، ویڈیو کلپ ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے، وہ بھی ایچ ڈی کوالٹی میں ود ان فیو سیکنڈ۔ تو فرینڈس، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے بتائیں آپ کو ویڈیو کیسے لگی۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔